इस वास्ते रूमाल में रख ले
حضرت کی جاری سے برائے فرمائے خدا کے دین کا Yeah.
ختم جس دن سے کیا ہے میری بیٹی نے قرآن, ختم جس دن سے کیا ہے میری بیٹی نے قرآن, میرے گھر میں ہو رہی ہے رحمت دن دے زندہ باد زندہ باد, میرے بیٹیوں کے سر